وزیرِ اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے وزیرِ اعلیٰ آفس میں مختلف وفود سے ملاقات اور تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میاں چنو کے دورہ کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ منصب سنبھالنے کے بعد سب سے پہلا دورہ ہسپتال کا ہی کیا ہے اور ہسپتالوں کو صحیح معنوں میں شفا خانے بنائیں گے، عمران خان کے خواب کو عملی تعبیر دینے کے لیے کوئی کسر نہ چھوڑیں گے۔ وزیرِ اعلیٰ پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ عوام کے مسائل میرے مسائل ہیں جنہیں حل کرنا میری ذمہ داری ہے۔ انہوں نے ٹی ایچ کیو ہسپتال میاں چنو کے مختلف وارڈز کا معائنہ کیا، مریضوں کی عیادت کی اور ان سے طبی سہولتوں کے بارے میں استفسار کیا۔ بعض مریضوں کی جانب سے ہسپتال میں علاج کی سہولتوں کے حوالے سے شکایات کا نوٹس لیتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے ڈاکٹرز کو شکایات کے فوری ازالے کی ہدایت کی۔ ہسپتال میں ڈائلسس مشینیں 15 روز میں فنکشنل کرنے کا حکم جاری کیا اور ہسپتال میں کنسلٹنٹ کی کمی کو 1 ماہ کے اندر پورا کرنے کا حکم بھی دیا۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔